أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نهاية محترم موضوع سامعين الكرام وعلماء الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ہر سال کی طرح اس مرتبہ پھر میں انتہائی مشکور ہوں محترم سید نفیس شاہ صاحب کا، حضور قبلہ سید نوید شاہ صاحب کا، بھائی علی رضا شاہ صاحب کا، انہیں توسل سے ہر سال حاضری ہوتی ہے. اللہ تعالیٰ میرا آنا پڑھنا اور آپ لوگ سننا اپنی پاک برگاہ میں قبول و منظور فرمائے. میری خوش بختی ہے کہ ایک مرتبہ پھر ربیع النور شریف میں حضور قبلہ پروفیسر مفتی محمد شوکت سیالوی صاحب کے ساتھ میری ملاقات ہوئی تھی، آستانہ عالیہ ڈیرہ غوثیہ میری شاہپور شریف. حضور کا بیان تھا اور میری وہاں پہ حاضری تھی، آپ کے بیان سے پہلے ہی میری وہاں پہ حاضری تھی. اور خدا کی قسم وہ تو ماحول، کیا خوبصورت ماحول تھا، لیکن جو بعد میں حضور نے بیان فرمایا وہ کمال تھا. مطلب اس دن جو میں نے بیان سنا، پچھلے سال اس محفل میں بھی سنا تھا، لیکن جو اس دن حضور نے بیان فرمایا، میں کہتا ہوں ایک ایک جو لفظ تھا نا، وہ سونے کے حروف میں لکھنے والا تھا. اتنی خوبصورت گفتگو فرمائی تھی. اللہ تعالیٰ ہمارے ایسے علماء کا سایہ ہمارے سروں پر تدیر قائم و دائم فرمائے. انتہائی اختصار کے ساتھ میں نے حاضری پیش کرنی، اور ایک کلام جو میں نے علی بھائی کی شادی پہ پڑھا تھا تو انہوں نے مجھے آتے ہی کہا جی وہ آپ نے ضرور پڑھ لیں. ان شاء اللہ آخر میں وہ کلام میں پیش کر کے پھر حاضری ختم کروں گا. محبت سے درود پاک پڑھیے. صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. مدینے دی کھجور ہوئے، مدینے دی سن دینے ہمیں عاشق دور ہوئے. پڑھ لیجئے صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. سال میں نے اسی سٹیج پہ حضور قبلہ خالد صاحب رحمت اللہ علیہ آپ کا ایک کلام پڑھا تھا، اسی سے آغاز کر دیتا ہوں کہ زندگی یاد مدینہ میں گزاری ساری. الحمدللہ زندگی یاد مدینہ میں گزاری ساری. او زندگی یاد مدینہ میں گزاری ساری. عمر بھر کی یہ کمائی ہے ہماری ساری. عمر بھر کی یہ کمائی ہے ہماری ساری. الحمدللہ عمر بھر کی یہ کمائی ہے ہماری. اور دیکھ کر خلد بھری دل نے کہا یہ فورا. دیکھ کر خلد بھری دل نے کہا فورا کیا؟ کہ دیکھ کر خلد بھری دل نے کہا یہ فورا. کہ کس نے تصویر
مدینے کی اتاری ساری کس نے تصویر مدینے کی اتاری ساری کس نے تصویر مدینے کی اتاری ساری کس نے تصویر مدینے کی اتاری ساری کس نے تصویر مدینے کی اتاری ساری کس نے تصویر مدینے کی اتاری ساری کس نے تصویر مدینے کی اتاری ساری کس نے تصویر مدینے کی اتاری ساری کس نے تصویر مدینے کی اتاری ساری الحمدللہ کس نے تصویر مدینے کی اتاری ساری اور تم بنا دو گے قیامت میں تو بن جائے گی ورنہ بگڑی ہوئی باتیں ہیں ہماری ساری ورنہ بگڑی ہوئی باتیں ہیں ہماری ساری زندگی یا مدینہ میں گزار تم بنا دو کہ قیامت میں تو بن جائے گی یا رسول اللہ تم بنا دو کہ قیامت میں تو بن جائے گی ورنہ بگڑی ہوئی باتیں ہیں ہماری ساری بگڑی ہوئی باتیں ہیں ہماری ساری زندگی یا مدینہ میں گزاری اور عجز اللہ رے تمہارا کہ شہم کن ہو کے زندگی تم نے غریبوں میں گزاری ساری زندگی تم نے غریبوں میں گزاری ساری زندگی یا مدینہ میں گزاری ساری عمر بھر کی یہ کمائی ہے ہماری ساری کیونکہ ٹائم میرے پاس بہت شارٹ ہے ایک منقبت میں نے پیش کرنی ہے اور ایک شادی کے حوالے سے میں نے کلام پڑھا تھا اس کے دو تین اشعار پیش کر کے میں انشاءاللہ آپ کی حاضری کو کلوز کرنا چاہتا ہوں سب سے پہلے منقبت مینو اپنا رنگ چڑھایا پیر سے آلہ نے
جس تے رنگ چڑھیا دوویں ہاتھ چک کے کہہ دو پیر سیال پیر سیال لجپال اے نہیں دوویں ہاتھ چک کے کہنا پیر سیال پیر سیال لجپال لجپال رنگ چڑھایا پیر سیال نے قدماں دے نل لایا پیر سیال نے قدماں دے نل لایا پیر سیال نے تینو اپنا رنگ چڑھایا پیر سیال نے قدماں دے نل لایا پیر سیال نے قدماں دے نل لایا پیر سیال نے قدماں دے نل لایا پیر سیال نے ہون کدی نہ دین قضا او نماز میری ہون کدی نہ دین قضا او نماز میری مینو چنگے پاسے لایا پیر سے آلہ نے مینو چنگے پاسے لایا پیر سے آلہ نے سینے دے نل لایا پیر سے آلہ نے سینے دے نل لایا پیر سے آلہ نے ہر دم پڑا وظیفے میں اپنے مرشد دے ہر دم پڑا وظیفے میں اپنے مرشد دے مینو مشکل وچ بچایا پیر سے آلہ نے مینو مشکل وچ بچایا پیر سے آلہ نے مینو مشکل وچ بچایا پیر سے آلہ نے سینے سے نل لایا پیر سے آلہ نے فیض حمید و دین سیال دا دینے تے فیض حمید و دین سیال دا میرے تے فیض حمید و دین سیال دا میرے تے فیض حمید و دین سیال دا میرے تے میرا ستا بھاگ جگایا پیر سیال نے میرا ستا بھاگ جگایا پیر سیال نے سینے دے نل لایا پیر سیال نے در مرشد دا کیسر کیویں چھوڑ دیا در مرشد دا کیسر کیویں چھوڑ دیا مینوں رنگ سیال ملایا پیر سیال نے مینوں رنگ سیال ملایا پیر سیال نے مینوں رنگ سیال ملایا پیر سیال نے نل لایا پیر سیال نے سینے تے نل لایا پیر سیال نے پیر سیال پیر سیال لجپال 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 پیر سیال پیر سیال پیر سیال پیر سیال لجپال لجپال سید نفی شاہ صاحب اور سید نبی شاہ صاحب آپ بھی ذرا قریب آ جائیں سید علی رضا شاہ صاحب اور سید شاہ حسین گیلانی صاحب یہ کلام ماشاءاللہ بہت خوبصورت ہے اور شادی کے حوالے سے ہی ہے اور جس دن شاہ صاحب کا ولیمہ تھا اس دن میں نے یہ کلام پڑھا حضور آپ کی خصوصی توجہ چاہتے ہوئے عطا کر ہے خدا صدقہ علی زہرا کی شادی کا عطا کر ہے خدا صدقہ علی زہرا کی شادی کا عطا کر ہے
خدا سد سا علی زہرا شادی کا رہے اس شادی پر سایا علی زہرا شادی کا رہے اس شادی پر سایا علی زہرا شادی کا رہے اس شادی پر سایا علی زہرا شادی کا جو رشتہ ہونے والا ہے وہ جنت تک رہے قائم ہے جو رشتہ ہونے والا ہے وہ جنت تک رہے قائم تجھے ہے واسطہ مولا تجھے ہے واسطہ مولا علی زہرا کی شادی کا عطا کر اے خدا صدقہ علی زہرا کی شادی کا عطا کر اے خدا صدقہ علی زہرا کی شادی کا سلامت ہے خدا رکھنا ہمیشہ شوہر و زوجہ کو سلامت ہے خدا رکھنا ہمیشہ شوہر و زوجہ کو ملے ان کو بھی کچھ صدقہ علی زہرا کی شادی کا عطا کر اے خدا صدقہ علی زہرا کی شادی کا عطا کر اے خدا صدقہ علی زہرا کی شادی کا محبت ان کو حاصل ہو علی او فاطمہ والی محبت ان کو حاصل ہو علی او فاطمہ والی ادا فیضان کر مولا علی زہرا کی شادی کا عطا کر اے خدا صدقہ علی زہرا کی شادی کا اور مبارک ہو مبارک ہو تمہیں اے علی مبارک ہو تمہاری شادی پر چرچا علی زہرا کی شادی کا تمہاری شادی پر چرچا علی زہرا کی شادی کا عطا کر اے خدا صدقہ علی زہرا کی شادی